السجع هو توافق الفاصلتين نصرا في الحرف الأخير وهو ثلاثة أنواع مطرف إن اختلف الفاصلتان في الوزن نحو الإنسان بآدابه لا بزيه وثيابه ومتوازن إن اتفقتا فيه نحو المرء بعلمه وأدبه لا بحسبه ونسبه ومرصع إن اتفقت ألفاظ الفقرتين أو أكثرها في الوزن والتقفية نحو يتبع الأسجاع بجواهر لفظه ويقرع الأسماع بزواجر وعظه. محسنات لفظیہ میں سے آج ہم سجع کے بارے میں پڑھیں گے بھائی. تو کہتے ہیں السجع ہوا توافق الفاصلتین, سجع جو ہے وہ دو فاصلوں کا ایک دوسرے کے موافق ہونا ہے. بھائی یاد رکھیے, ایک ہے نظم اشعار یعنی اشعار وغیرہ اور ایک ہے عام کلام نثر. بھائی نثر تو یہ جو عام کلام ہے نثر, اس کے اندر آپ دیکھتے ہیں بعض اوقات لکھنے والا چھوٹے چھوٹے جملے لاتا ہے, کلام کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے جو ایک دوسرے سے ملتے جلتے ہوتے ہیں, ان کو کہتے ہیں فقرہ. تو یہ کلام کے جو چھوٹے چھوٹے ٹکڑے ہوتے ہیں ان کو کیا کہتے ہیں؟ فقرہ کہتے ہیں, فقرہ. اور اس میں فقروں کا آخری کلمہ ہوتا ہے, آخری لفظ جو ہوتا ہے اس کو کہتے ہیں فاصلہ. اس فقرے کے آخری لفظ کو کیا کہتے ہیں؟ فاصلہ. اور یہ جو فاصلہ ہے, مثلا دو فقرے لائے آپ اپنے کلام کے اندر اور ان کا آخری لفظ کیا کہلائے گا؟ فاصلہ کہلائے گا. اور یہ عموماً ایک جیسے حروف پر ختم ہوتے ہیں, یہ جو دونوں کلمے ہوں گے ایک جیسے, یعنی آخری حرف ان کلموں کا بھی پھر آخری حرف جو ہے وہ بالکل ایک دوسرے جیسا ہوگا. یعنی ایک کے آخر میں دال ہے تو دوسرے کے آخر میں بھی مثلاً دال ہوگا, ایک کے آخر میں میم ہے تو دوسرے کے آخر میں بھی میم ہوگا. تو یہ آخری حرف کے اندر فاصلوں کا ایک دوسرے کے موافق ہونا یہ سجع کہلاتا ہے. کیا کہلاتا ہے؟ سجع کہلاتا ہے. سین جیم اور عین ہے, سجعن بھائی سجعن. تو یہ سجع کہلاتا ہے. اور یہی چیز اگر شعر میں ہو تو اس کو قافیہ کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ قافیہ. نثر میں ہے تو سجع اور شعر میں ہے تو قافیہ. کس چیز کو کہتے ہیں؟ آخری کلمہ جو ہے اس کا ایک جیسے حرف پر ختم ہونا. بھائی آپ اشعار میں بھی دیکھتے ہیں کہ قدیم قصائد آپ جتنے اٹھا کر دیکھیں, ایک شعر مثلا دال پر ختم ہو رہا ہے تو باقی پورا قصیدہ آپ دیکھیں گے ہر شعر کے آخر میں کیا آئے گا؟ دال آئے گا. پہلے شروع میں آخر میں میم شاعر لایا تو آخر قصیدہ تک وہ کیا کہلا, اس کے آخر میں کیا آئے گا؟ ہر شعر کے آخر میں میم آئے گا بھائی. اور اسی کے اعتبار سے وہ قصیدہ بھی مثلا میم آخر میں آ رہا ہے تو اسے قصیدہ میمیہ کہتے ہیں بھائی, دال آخر میں آ رہا ہے تو قصیدہ دالیہ کہیں گے بھائی. بات سمجھ میں آگے؟ تو سجع جو ہے یہ نثر میں ہے, یعنی جو نظم نہ ہو. تو کہتے ہیں السجع ہوا توافق الفاصلتین نثرا فی الحرف الاخیر, سجع جو ہے وہ دو فاصلوں کا باہم ایک دوسرے کے موافق ہونا ہے, ایک دوسرے جیسا ہونا ہے. نثرن اس حال میں کہ وہ کیا ہو؟ نثر ہو, یعنی نظم نہ ہو. میں نے بتایا نظم میں اس کو قافیہ کہتے ہیں. اس حال میں کہ وہ نثر ہو تو ان دو فاصلوں کا ایک دوسرے کے موافق ہونا فی الحرف الاخیر, کس کے اندر؟ آخری حرف کے اندر. وہ ہوا ثلاثۃ انواع, اور یہ تین قسم پر ہے.
بھائی تین قسمیں اس طرح ادھر کی توجہ کیجئے بھائی، کلام کے اندر چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کلام کے آ رہے ہیں نثر کے اندر، ان کو کیا کہتے ہیں؟ ان میں سے ہر ایک کو فقرہ کہتے ہیں، اور یہ جو فقرے ہیں یہ ایک جیسے حروف پر ختم ہوں گے تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ سجع، سجع کہتے ہیں. اور پھر یہ آخری کلمہ جو ہے یعنی فاصلہ جو ہے وہ ایک فقرے کا فاصلہ اور دوسرے فقرے کا جو فاصلہ ہے یعنی آخری کلمہ، ان کا وزن بھی ایک جیسا ہوگا یا وزن ایک جیسا نہیں ہوگا؟ اگر وزن ایک جیسا نہیں ہے تو اس کو کہتے ہیں مطرف. کیا کہتے ہیں؟ اگر وزن ایک جیسا نہیں ہے تو پھر اسے کیا کہیں گے؟ مطرف. اور اگر وزن ایک جیسا ہے پھر فقرے کے باقی کلمات بھی جو ہیں ان کے اندر بھی آخری حرف اور وزن ایک جیسا ہوگا یا ایک جیسا نہیں. اگر باقی کلمات جو ہیں فقرے کے ان میں آخری حرف ایک جیسے نہ ہو اور وزن ایک جیسا نہ ہو تو اس کو متوازی کہیں گے. کیا کہیں گے؟ متوازی بھائی. اور اگر باقی کلمات کے اندر بھی اس کی رعایت رکھی جائے تو اس کو کہتے ہیں مرصع بھائی. کیا کہتے ہیں؟ مرصع بھائی. تو کتنے قسمیں ہوئیں؟ تین قسمیں، کہ نثر کے اندر فاصلے جو ہیں یعنی آخری کلمے جو ہیں ان کے حرف اخیر کا ایک دوسرے جیسا ہونا، تو جب یہ پایا جائے تو پھر مزید دیکھیں گے کہ آخری کلموں کا وزن بھی ایک جیسا ہے یا وزن ایک جیسا نہیں. اگر وزن ایک جیسا نہیں تو اس کو کیا کہیں گے؟ مطرف کہیں گے. اور اگر ان کا وزن ایک جیسا ہے پھر باقی کلمات کے اندر دیکھیں گے کہ ان میں بھی اس چیز کی رعایت، ان میں سے ساروں میں یا اکثر میں اس کی رعایت رکھی گئی ہے یا رعایت نہیں رکھی گئی. اگر ان کے اندر بھی وزن اور آخری حروف ایک جیسے ہیں تو پھر اس کو کہیں گے مرصع، اور اگر باقی کلمات میں سے اکثر میں ایسا نہیں ہے تو اس کو کیا کہیں گے؟ وہ متوازی کہیں گے. تو پہلی قسم کیا ہوئی؟ مطرف. دوسری ہے مرصع، اور ایک قسم ہے متوازی بھائی. متوازی. بات سمجھ میں آ گئی؟ دیکھیے بھائی، تو کہتے ہیں وہ ثلاثۃ انواع، اور یہ سجع جو ہے یہ تین قسم پر ہے. مطرف ایک مطرف ہے. ان اختلف الفاصلتان فی الوزن، اگر دونوں وہ دونوں فاصلے مختلف ہوں کس کے اندر؟ وزن میں. کون سے دونوں فاصلے؟ وہ آخری کلمے جو ہیں فقروں کے. نحو مثال کے طور پر الانسان بی آدابہ لا بزیہ وثیابہ. الانسان بی آدابہ لا بزیہ، زیون کہتے ہیں ہیئت کو، وضاقتہ بھائی وضاقتہ حلیہ. الانسان بی آدابہ لا بزیہ وثیابہ، انسان اپنے آداب و اخلاق کے ساتھ ہے یعنی اس کے ساتھ پہچانا جاتا ہے. لا بزیہ، نہ کہ اپنی وضاقت و ثیابہ اور اپنے کپڑوں کے ساتھ. انسان اپنے اخلاق کے ذریعے ساتھ پہچانا جاتا ہے، اخلاق اس کی پہچان ہوتے ہیں، اس کی وضاقت خلیہ اور اس کا لباس اس کی پہچان نہیں ہوتے بھائی. معنی سمجھ میں آ گیا؟ الانسان بھی آدابی ہی لا بھی زیی ہی و سیابی ہی، انسان اپنے آداب کے ساتھ ہے نہ کہ اپنی وضاقت اور اپنے کپڑوں کے ساتھ، یعنی اس کے ذریعے، اس کی آداب کے ذریعے، اخلاق کے ذریعے اس کی پہچان ہوتی ہے. وہ متوازن ان اتفقتا فی، اور سجا متوازی ہے اگر اس وزن کے اندر دونوں فاصلے متفق ہوں. متوازی بھائی، متوازن زا کے بعد نون ہے میری کتاب میں بھائی. آپ کی کتابوں میں بھی ہے؟ جی ہاں، جن کی کتابوں میں نہیں ہے وہ درست ہے. یہاں نون نہیں ہونا چاہیے بھائی. متوازی یہاں یا ہے بھائی اصل میں، لیکن یہاں پر بھی یا آپ نے نہیں لکھنی، صرف زا کے نیچے دو زیر لگا دیں اور نون کو ختم کریں بھائی. متوازن یا اجتماع ساکنین کی وجہ سے گر گئی یہاں سے بھائی.
صحیح کر لیا بھائی. متوازن زا کے نیچے کیا کریں؟ دو زیر لگائیں اور نون کو ختم کریں بھائی. تو یہ متوازی ہے. اور یا اجتماع ساکنین کی وجہ سے گر گئی بھائی. کس طرح؟ وہ ثلاثۃ انواع: مطرف و متوازن و مرصع. تو اصل میں تھا متوازیون، متوازی متوازیون، پھر یا پر ضمہ ثقیل تھا اس کو گرا دیا، تو یا بھی ساکن. آگے تنوین بھی آپ نے پڑھا ہے کہ تنوین بھی نون ساکن کا نام ہے، تو یا بھی ساکن نون بھی ساکن کیا بن گیا؟ یا پر سے ضمہ گرا دیا، متوازین. پھر یا بھی اجتماع ساکنین کی وجہ سے گر گئی، کیونکہ اجتماع ساکنین علی غیر حد ہی آیا تو متوازن رہ گیا بھائی. تو اصل میں یہاں پر یا موجود ہے لیکن یہاں گر گئی ہے بھائی. لہذا جب تنوین کا نون نہیں آئے گا تو یا بھی نہیں گرے گی، اگر اس پر الف لام آ جائے تو المتوازی پھر اس طرح آئے گا بھائی. تو یہ متوازی ہے بھائی. انی تفقتا فی، اگر اس وزن میں دونوں کیا ہوں؟ برابر ہوں بھائی. تو یہ قسمیں سمجھ میں آ گئی بھائی. سجا کسے کہتے تھے؟ وہ دو فاصلوں کا حرف اخیر میں ایک دوسرے کے موافق ہونا، نصرن، اس حال میں کہ وہ کس میں ہوں؟ نصر میں ہوں. اور اس کی تین قسمیں ہیں. پہلی قسم یہ ہے کہ دونوں فاصلے حرف اخیر کے اندر تو متفق ہیں، دونوں کے آخر میں ایک جیسا حرف آ رہا ہے، لیکن وزن دونوں کا ایک جیسا نہیں ہے. جیسے آدابی ہی اور سیابی ہی، اب ان دونوں کے آخر میں ہا تو ہے لیکن دونوں کا وزن ایک جیسا نہیں، تو اس کو مطرف کہیں گے. یہ سجع مطرف ہے، سجع مطرف. اور اگر دونوں فاصلے حرف اخیر میں متفق ہونے کے ساتھ ساتھ ان کا وزن بھی ایک جیسا ہے تو پھر باقی کلمات کو بھی دیکھیں گے. اگر باقی کلمات کے اندر بھی وزن اور حرف اخیر ایک جیسا ہے، اکثر کے اندر یا تمام کے اندر، تو اس کو مرصعن کہیں گے، مرصعن، صاد اور عین. اور اگر باقی کلمات کے اندر وزن اور حرف اخیر ان کے آپس میں ایک دوسرے جیسے نہیں ہیں تو اس کو متوازی کہیں گے. کیا کہیں گے؟ متوازی. و متوازن، اور دوسری قسم کیا ہے؟ متوازی. ان اتفقتا فی، اگر وہ دونوں فاصلے وزن کے اندر بھی کیا ہوں؟ متفق ہوں، وزن بھی ایک جیسا ہو. نحو مثال کے طور پر المرء بعلمه وادبه لا بحسبه ونسبه. المرء بعلمه وادابه، آداب ہے آپ کی کتابوں میں، آداب نہیں بھائی، ادب، ادب، وزن ایک جیسا بنانا ہے. ادبه آگے آخر میں آ رہا ہے، نسبه، ادبه اور نسبه، دیکھو ان کا وزن ایک جیسا ہے، تو یہاں وزن ایک جیسا ضروری بھائی، کیونکہ متوازن کی بات ہو رہی ہے. تو کہتے ہیں اور متوازن کہیں گے ان اتفقتا فیہ، اگر وہ دونوں فاصلے وزن میں متفق ہوں. نحو مثال کے طور پر المرء بعلمه وادبه لا بحسبه ونسبه، کہ آدمی جو ہے وہ اپنے علم اور اپنے ادب کے ساتھ ہے، یعنی اس کی پہچان کس کے ذریعے ہوتی ہے؟ اپنے علم اور ادب کے ذریعے. ادب یعنی وہ انسان کا جو اچھا طریقہ ہے، اس کی شائستگی ہے، اس کا سلیقہ جو ہے، اس کے ذریعے انسان کی پہچان ہوتی ہے. لا بحسبه ونسبه، حسب کہتے ہیں خاندانی شرافت کو، یعنی خاندان کا معزز ہونا، خاندان کا معزز ہونا. اور نسب وہ خاندانی سلسلہ بھائی، خاندانی سلسلہ. تو انسان کی پہچان اپنے علم اور ادب کے ذریعے، اپنے علم اور شائستگی کے ذریعے ہے. لا بحسبه ونسبه، اپنے خاندان کے معزز ہونے اور خاندانی سلسلے کے ذریعے اس کی پہچان نہیں ہے بھائی. تو دیکھیے ادبی ہی، پہلے فقرے کا اختتام کس پر ہو رہا ہے؟ وہ ادبی ہی، تو ادبی ہی آخر میں آیا. اور دوسرے فقرے کا اختتام کس پر ہو رہا ہے؟ نسبی ہی. تو دیکھو ایک تو دونوں کے آخر میں ہا آ رہی ہے، تو یہ سجا ہے. کیا ہے؟ سجا. اور پھر اس سجا کے اندر اگر وزن بھی ایک جیسا ہو تو اس کو متوازن کہتے ہیں، اور یہاں وزن بھی ایک جیسا ہے. ادبی ہی، نسبی ہی، دونوں کا وزن ایک جیسا. جبکہ اسے پچھلی مثال کے اندر دوسرے فقرے کے آخر میں آیا تھا،
سیابی، اور پہلے فقرے کے آخر میں آیا تھا آدابی، اب ہا تو دونوں کے آخر میں موجود ہے لیکن وزن الگ ہے، سیابی آدابی، دیکھو وزن الگ الگ ہیں بھائی، بات سمجھ میں آ گئی بھائی. ومرصع، اور تیسری قسم مرصع ہے، انی اتفقت الفاظ الفقرتین، اگر متفق ہوں ان دو فقروں کے الفاظ، یعنی سارے الفاظ کیا ہوں ایک دوسرے کے ساتھ متفق ہوں، کس چیز میں؟ وزن بھی اور آخری حرف میں بھی، تو وہ مرصع، اور اس سجا کو مرصع، وہ سجا مرصع ہے، انی اتفقت الفاظ الفقرتین او اکثرها، جبکہ متفق ہوں ان دونوں فقروں کے سارے الفاظ یا اکثر الفاظ، فی الوزن والتقفیتی، کس چیز میں متفق ہوں؟ وزن میں، والتقفیتی اور تقفیہ میں، تقفیہ وہی آخری حرف میں ایک دوسرے جیسا ہونا، اس کو کہتے ہیں تقفیہ. آدابی وسیابی، اس میں کیا ہے؟ تقفیہ ہے، تقفیہ ہے. تقفیہ کا کیا معنی؟ ایک جیسا ہونا، تو دونوں آخری حرف میں ایک جیسے ہیں، تو یہاں بھی باقی کلمات میں دیکھ لو، اگر وہاں بھی سارے وزن میں اور آخری حرف میں ایک جیسے ہیں تو اس کو کیا کہیں گے؟ مرصع کہیں گے. نحو، مثال کے طور پر، یتبع الاسجاع بجواہر لفظہ ویقرع الاسماع بزواجر وعظہ. بھئی یہ مقامات کی عبارت ہے، حارث تو وہ ابو زید سروجی کے بارے میں بتلا رہا ہے کہ یتبع الاسجاع بجواہر لفظہ، تبع یتبع کے معنی ہوتا ہے ڈھالنا، ڈھالنا صورت دینا، اسجاع اسجاع یہی ابھی جو ہم نے پڑھا سجا بھائی، سجا یعنی مراد یہاں مسجع کلام ہے، یعنی اس طرح کا وہ کلام کر رہا تھا جس کے میں فقرے کیا تھے، فقرے ایک جیسے حروف پر ختم ہو رہے تھے. تو کہتے ہیں یتبع الاسجاع بجواہر لفظہ، وہ ڈھال رہا ہے سجعوں کو، بجواہر لفظہ، اپنے لفظوں کے جواہرات کے ساتھ وہ ڈھال رہا تھا سجعوں کو، اپنے الفاظ کے جواہرات کے ساتھ ڈھال رہا تھا، یعنی وہ الفاظ ایسے الفاظ تھے جو کس کی طرح تھے؟ جواہرات کی طرح تھے بھائی. تو وہ سجعوں کو ڈھال رہا تھا بجواہر لفظہ، اپنے جواہرات جیسے لفظوں کے ساتھ. ویقرع الاسماع بزواجر وعظہ، قرع یقرع کے معنی ہوتے ہیں کھٹکھٹانا، اسماع جمع ہے سمع کی، اور سمع شنوائی، سننے کی طاقت، لیکن مراد یہاں کان ہے. کیا مراد ہیں؟ کان. ویقرع الاسماع، اور وہ کانوں کو کھٹکھٹا رہا تھا، یعنی ان پر اثر انداز ہو رہا تھا، ان پر اثر ڈال رہا تھا، بزواجر وعظہ، اپنے وعظ کی ڈانٹ ڈپٹ کے ساتھ بھائی، اپنے وعظ کی ڈانٹ، جی تو اپنی واعظانہ ڈانٹ ڈپٹ کے ساتھ وہ کانوں پر اثر انداز ہو رہا تھا. معنی سمجھ میں آ گیا؟ یتبع الاسجاع بجواہر لفظہ ویقرع الاسماع بزواجر وعظہ، کہ وہ جو ابو زید سروجی جو تھا وہ ڈھال رہا تھا سجعوں کو اپنے جواہرات جیسے لفظوں سے. ویقرع الاسماع بزواجر وعظہ، اور وہ کانوں پر اثر انداز ہو رہا تھا اپنے واعظانہ ڈانٹ ڈپٹ کے ساتھ. اب دیکھیے بھائی، پہلے فقرے کے آخر میں کیا آیا؟ لفظی ہی. دوسرے فقرے کے آخر میں کیا آیا؟ واضح ہی. تو دیکھیے ایک جیسے حروف پر دونوں کا اختتام ہو رہا ہے، تو یہ کیا ہے؟ سجا. اور پھر اس سجا کے اندر اگر فاصلوں کا وزن بھی ایک جیسا ہو، فاصلوں کا وزن، تو دیکھیے لفظی ہی واضح ہی، وزن بھی بالکل ایک جیسا ہے. تو پھر باقی کلمات میں دیکھا تو باقی کلمات کے اندر بھی اسی طرح ہیں، سارے ایک جیسے حروف پر ختم ہو رہے ہیں اور ان سب کا وزن بھی ایک جیسا ہے، تو اس کو کیا کہیں گے؟ مرصع کہیں گے. دیکھیے یتبع دوسرے فقرے میں اس کے مقابلے میں کیا رہا ہے؟ یقرع. تو دیکھو دونوں عین پر ختم ہو رہے ہیں اور وزن بھی ایک جیسا ہے، یتبع اور یقرع.
اگلا لفظ کیا ہے؟ الاسجاع. دوسرے فقرے میں کیا ہے؟ الاسماع. دیکھیے دونوں عین پر ختم ہو رہے ہیں اور دونوں کا وزن بھی بالکل ایک جیسا ہے. اگلا لفظ کیا ہے؟ بجواہر. اور دوسرے فقرے میں بزواجر. تو دیکھو دونوں را پر ختم ہو رہے ہیں, تقفیہ بھی ہے, ایک جیسے حرف پر ختم ہو رہے ہیں اور نیز وزن بھی ایک جیسا ہے. تو اس میں ان دونوں فقروں کے سارے الفاظ جو ہیں وہ وزن اور تقفیہ کے اندر ایک دوسرے کے موافق ہیں. تو سارے الفاظ ہوں یا اکثر الفاظ ان میں وزن اور تقفیہ ہو تو اس کو مرصع کہتے ہیں. بھائی تینوں قسمیں سمجھ میں آ گئیں. اگلی صنعت دیکھیے بھائی, ما لا یستحیل بالانعکاس ویسمی القلب وکون اللفظ یقرا طردا وعکسا نحو کن کما امکنک وربک فکبر. ما لا یستحیل بالانعکاس, انعکاس کا معنی الٹنا الٹنا. ما لا یستحیل بالانعکاس, جو بدلتا نہ ہو الٹنے سے. ما لا یستحیل بالانعکاس کا کیا معنی؟ جو بدلتا نہ ہو الٹنے سے. ویسمی القلب, اور اس کو قلب بھی کہتے ہیں, اس صنعت کو قلب بھی کہتے ہیں. بھائی قلب اس اور ما لا یستحیل بالانعکاس اس چیز کا نام ہے کہ کلام کو آپ شروع کی طرف سے پڑھیں یا آخر کی طرف سے پڑھیں, دونوں صورتوں میں وہی کلام رہتا ہے, اس میں کوئی تبدیلی نہیں آتی. بھائی جیسے وربک فکبر, ذرا اس پہ نظر رکھیں, وربک فکبر, دیکھیے واو کے علاوہ باقی کو دیکھیے, ربک فکبر. اب ذرا اس کو آخر سے دیکھیے, آخر میں کیا ہے؟ سب سے آخر میں را, اس سے ماقبل کیا ہے؟ با, رب, پھر وہی رب بن گیا. اور اس کے بعد کیا ہے؟ کاف, رب با کا, پھر کیا ہے؟ فا, رب با کا فا, پھر کیا ہے؟ کاف, پھر اس سے پیچھے با, پھر را, کبیر, رب با کا فکبیر. دیکھیے کلام کے ایک طرف سے پڑھیں یا دوسری طرف سے پڑھیں وہی لفظ رہتے ہیں. بھائی اس کو کیا کہتے ہیں؟ قلب. اور ما لا یستحیل بالانعکاس, تو کہتے ہیں ما لا یستحیل بالانعکاس ویسمی القلب, اور اس کو قلب بھی کہتے ہیں. وکون اللفظ یقرا طردا وعکسا, کہ وہ لفظ کا ہونا ہے کہ اس کو پڑھا جائے طردن. طردن کا معنی ہے اول سے آخر تک, اور عکسن کا معنی ہے اس کا الٹ. بھائی اول سے آخر تک تھا پہلے, اب آخر سے اول تک. وہ لفظ کا ہونا ہے کہ پڑھا جائے اس کو اول سے آخر تک اور پھر الٹا, تو یعنی دونوں طرح ایک ہی جیسا رہے. نحو مثال کے طور پر کن کما امکانا کا, کن ہو جا, کما امکانا کا, جیسا تیرے لیے ممکن ہو, جیسا تیرے لیے ممکن ہو ویسا ہو جا. اب دیکھیے کن کما امکانا کا, سب سے آخر میں کیا آیا؟ کاف, اس سے پہلے نون, تو کن, پھر آگے کاف میم, پھر وہ حمزہ اور الف ایک ہی شمار ہوتے ہیں بھائی, کیونکہ حمزہ الف سے بدلتا رہتا ہے اور لکھنے میں بھی عموماً شروع وغیرہ میں آئے تو ایک جیسے. تو پھر کیا آیا؟ کن کما امکانا کا, دوبارہ کیجئے, آخر میں کیا ہے؟ کاف, پھر اس سے پہلے نون, تو یہ پھر کن بن گیا. اس سے پیچھے کاف, پھر میم, پھر الف, کن کما, پھر اس کے بعد الف, پھر میم, پھر کاف, پھر نون, ام کانا, پھر اس کے بعد کاف, کن کما ام کانا کا. دیکھیے شروع سے پڑھیں یا آخر سے پڑھیں وہی لفظ بنتے ہیں. یا جیسے آپ کہتے ہیں, آپ کہتے ہیں کلامو کا کمالو کا, کلامو کا کمالو کا, آپ کلامو کا, آپ کا کلام جو ہے کمالو کا, وہ آپ کا کمال ہے, کلامو کا کمالو کا. اب اس کو آپ آخر سے ذرا پڑھیے, کلامو کا کمالو کا, آخر میں کیا ہے؟ کاف, پھر کیا ہے؟ لام, پھر اس سے پیچھے کیا ہے؟ الف, پھر کیا ہے؟ میم, کلام, پھر اس سے پیچھے کاف ہے, کلامو کا, پھر اس کے پیچھے کاف ہے, پھر میم ہے, پھر الف, پھر لام, کاف, کمالو کا. تو دیکھیے دوسری طرح سے پڑھیں پھر بھی یہی لفظ بنتے ہیں. بھائی بات اچھی طرح سب کو سمجھ میں آ گئی. نیز اسی طرح قرآن میں آتا ہے بھائی, ایک اور مثال بھی بھائی,
وَكُلٌ فِي فَلَكٍ يَسْبَحُونَ، اور ہر ایک ایک دائرے میں تیر رہا ہے، ہر ایک کلن فی فلک، کلن فی فلک، آخر میں کیا آیا؟ کاف، اس سے ماقبل لام، کلن جی، پھر اس سے ماقبل میں فا، پھر اس سے ماقبل میں کلن فی فلک یا، پھر دیکھیے یہ بن گیا کلن فی، پھر اس سے ماقبل میں فا، پھر اسے مقابلے میں لام اور پھر کا فلک، تو دیکھیے کلن فی فلک دونوں طرف جس طرف سے بھی پڑھیں وہ اسی طرح رہتا ہے بھائی. اگلی سند دیکھیے بھائی، العکس ہوا ان یقدم جزء فی الکلام علی آخر ثم یعکس. بھائی عکس اس کو کہتے ہیں کہ کلام کا ایک پہلا جز ہے ایک دوسرا جز ہے، پہلا حصہ ہے اور ایک دوسرا حصہ. پہلے حصے میں آپ ایک لفظ کو لاتے ہیں اس کو مضاف بناتے ہیں اور دوسرا لفظ لاتے ہیں اس کو مضاف الیہ. توجہ ہے سبق کی طرف. کلام کے جز اول میں پہلے حصے میں آپ کیا کرتے ہیں؟ ایک مضاف اور ایک مضاف الیہ لاتے ہیں، اور دوسرے کلام کے آخری جز میں آپ اس کو الٹا دیتے ہیں، مضاف کو مضاف الیہ بنا دیتے ہیں اور مضاف الیہ کو مضاف بنا دیتے ہیں. جیسے آپ کہتے ہیں کلام الملوکی، ملوک الکلام، کلام الملوکی بادشاہوں کا جو کلام ہے، ملوک الکلام وہ کلاموں کا، کلاموں کا بادشاہ ہے بھائی. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو دیکھو کلام الملوکی، کلام تھا مضاف، ملوک تھا مضاف الیہ، پھر اگلے آخری حصے میں کیا کر دیا؟ ملوک جو مضاف الیہ تھا اس کو کیا بنا دیا؟ مضاف، اور جو مضاف تھا کلام اس کو کیا بنا دیا؟ مضاف الیہ. کلام الملوکی ملوک الکلام بھائی، بادشاہوں کا کلام، کلاموں کا بادشاہ ہے بھائی. تو کہتے ہیں العکس، عکس جو ہے وہ ان یقدم جزء فی الکلام علی آخر، کہ وہ مقدم کر دیا جائے ایک جزء کو کلام میں دوسرے پر، ثم یعکس پھر اس کو، پھر اس کا عکس کر دیا جائے، اس کو الٹا دیا جائے. نحو قولک، مثال کے طور پر آپ کا قول، قول الامام، امام القول، قول الامام، امام کا جو قول ہوتا ہے، امام کی جو بات ہوتی ہے، امام القول وہ باتوں کا امام ہوتی ہے. تو دیکھیے قول الامام، قول مضاف، الامام مضاف الیہ، اور اگلے حصے کے اندر مضاف الیہ جو امام تھا اس کو مضاف بنا دیا، اور قول جو مضاف تھا اس کو مضاف الیہ بنا دیا گیا جی. اگلی اگلی مثال، وحر الکلام، کلام الحر، وحر الکلام، اور آزاد کلام جو ہوتا ہے، کلام الحر وہ آزاد کا کلام ہوتا ہے، آزاد آدمی کا کلام آزاد کلام ہوتا ہے. وحر الکلام، حر مضاف، الکلام مضاف الیہ، اور آگے پھر الٹ دیا، کلام کو مضاف بنا دیا گیا اور حر کو مضاف الیہ، تو آزاد آدمی کا کلام وہ آزاد کلام ہوتا ہے. یا یوں کہیں جو آزاد کلام ہوتا ہے وہ دراصل آزاد آدمی کا کلام ہوتا ہے. اگلی سند دیکھیے، التشریع، تشریع کہتے ہیں، وہ بنا البیت علی قافیتین بحیث اذا سقط بعضه کان الباقی شعرا مفیدا. بھائی ابھی آپ کو میں نے بتلایا نثر کے اندر دو فقروں کا ایک جیسے حرف پر ختم ہونا یہ کیا کہلاتا ہے؟ سجع. اور یہی شعر کے اندر ہو تو کیا کہلاتا ہے؟ قافیہ. جی تو یہاں اب شعر کی بات آئے گی تو قافیہ کا ذکر آئے گا بھائی. اور تشریع بھائی، تشریع، تشریع اس کو کہتے ہیں کہ آپ شعر کہتے ہیں بھائی، میں نے آپ کو بتایا تھا اشعار کے اپنے مخصوص اوزان ہوتے ہیں. کیا ہوتے ہیں؟ مخصوص اوزان. اگلے یا اس سے اگلے سال انشاءاللہ آپ بھی یہ پڑھیں گے، اشعار کے مخصوص اوزان ہوتے ہیں بھائی، اور ایک حرف کی کمی بیشی سے بھی سارے شعر کا وزن خراب ہو جاتا ہے بھائی. اشعار کے اندر اگر آپ دیکھیں تو خاص قسم کا ایک ترنم اور ایک روانگی ہوتی ہے،
خاص قسم کا ترنم اور روانگی، اور ایک حرف بھی بدل دیں گے اپنی جگہ سے تو وہ ترنم اور روانگی اس کے اندر برقرار نہیں رہے گی. بھائی سمجھ میں آیا بھائی؟ اور اس علم کے موجد جو ہیں امام خلیل ابن احمد رحمہ اللہ ہیں بھائی، انہوں نے اللہ سے دعا کی بھائی، دعا کی کہ اللہ مجھ کو کوئی ایسا علم عطا فرمائیے جو اس سے پہلے آپ نے کسی کو عطا نہ فرمایا ہو. تو چنانچہ ان کو اللہ نے یہ علم ان کو نصیب فرمایا، اور ان کے ذہن میں کیسے آیا، پہلے کیسے ڈالا گیا کہ کہتے ہیں یہ ایک بازار سے گزر رہے تھے اور وہاں وہ لوہار لگے ہوئے تھے اور وہ ہتھوڑے چلا رہے تھے، اوزار وغیرہ بنا رہے ہیں لوہار، تو کیا کر رہے ہیں ہتھوڑے وغیرہ چلا رہے ہیں. تو اس وقت اللہ نے ان کے دل میں ڈالا بھائی، تو انہوں نے غور کیا، چلتے چلتے اچانک ان کی توجہ ہوئی اس بات کی طرف کہ یہ جو لوہار ہتھوڑے چلا رہے ہیں ان میں خاص ترنم اور تناسب ہے، ایک خاص رفتار کے ساتھ ان کے ہتھوڑے چل رہے ہیں اور ان سے ایک خاص وہ بن رہی ہے، آواز پیدا ہو رہی ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو دیکھو ہتھوڑا چلتا ہے وہ برابر ایک رفتار کے ساتھ چلتا ہے نا، اور کافی سارے چل رہے تھے تو وہ ایک خاص قسم کی ترتیب ان میں بنی ہوئی تھی، اسی ترتیب سے چل رہے تھے، اسی ترتیب سے بار بار چل رہے ہیں. تو یہ، اور پھر انہوں نے اس کے بعد غور کرنا شروع کیا، اللہ نے ان کے دل میں ڈالا، اور یہ اشعار کے اوزان انہوں نے پھر نکالے. اور عجیب بات بھائی کہ اشعار، یہ علم تو انہوں نے ایجاد کیا، ان کو اللہ نے پہلے نصیب فرمایا، اس سے پہلے کسی کو یہ اوزان وغیرہ کا پتہ ہی نہیں تھا. لیکن عجیب بات، اوزان بنانے کے بعد وہ عرب کے قدیم جتنے بھی شعراء کا کلام اٹھاتے ہیں تو وہ سارے اس وزن پر پورے اترتے ہیں، ایک حرف بھی آگے پیچھے نہیں ہے بھائی. ایسا بلند ذوق اللہ نے ان لوگوں کو نصیب فرمایا تھا کہ سارے اشعار بھائی کیا ہیں، ایک خاص وزن پر چلتے جا رہے ہیں. لفظ حالانکہ آپ بھی دیکھتے ہیں ہر جگہ لفظ بدل رہا ہے یا نہیں بھائی، یا وہی لفظ بار بار آتے ہیں اشعار میں، ہر شعر میں ہر لفظ ایک دوسرے سے علیحدہ ہے، لیکن ان میں خاص ترنم اور روانگی ہوتی تھی. وہ ساری شروع قصیدے سے لے کر آخر تک اسی ترتیب سے ترنم وہ چلتا رہتا تھا ان کا بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو ساکن کے مقابلے میں ساکن آتا ہے اور متحرک کے مقابلے میں یہاں متحرک آتا ہے بھائی، متحرک آتا ہے. یہ آپ پڑھیں گے، بڑا دلچسپ فن لیکن بڑا مشکل بھی ہے. جس کو اللہ نے ذوق دیا ہو، جس کو اللہ نے ذوق دیا ہوتا ہے وہ شعر کو سنتے ہی اس کے ذہن میں کچھ آتا ہے کہ وہ کچھ وزن برابر نہیں، کچھ کمی ہے اس کے اندر، اور پھر اسی میں ذرا سی وہ محنت کرتا ہے تو خوب اچھی طرح مہارت اس کو ہو جاتی ہے، شعر سنتے ہی پتہ چل جاتا ہے بھائی. سمجھ میں؟ حضرت شیخ رحمہ اللہ بڑے کون کو تو اللہ نے تمام علوم میں مہارت نصیب فرمائی تھی، والد صاحب رحمہ اللہ کو، اور وہ شعر کو سنتے ہی پتہ لگ جاتا تھا بھائی. تو اردو وغیرہ ہر زبان کے اندر اشعار کا ایک خاص ترنم ہوتا ہے، ان کا خاص وزن ہوتا ہے. تو اردو کا بھی کوئی شعر سامنے آتا تو وہ دیکھتے ہی کہہ دیتے، سنتے ہی کہہ دیتے بھئی یہ کیسا شعر ہے. ہاں سمجھ میں؟ جیسے آج کل کے آپ کو ہر نوجوان شاعر ملے گا، ہر ایک اپنے آپ کو کیا سمجھتا ہے، شاعر سمجھتا ہے بس، شعر کہنا. اب دوسروں بیچاروں میں سے ہر ایک کو تو وزن کا پتہ نہیں چلتا، حالانکہ شاعری کے ابجد سے بھی وہ واقف نہیں ہوتا، کیونکہ شعر کا ترنم ہوتا ہے بھائی. یہ نہیں کہ آپ الفاظ کو آگے پیچھے کر دیں تو بس وہ شعر بن گیا بھائی. حالانکہ آج کل عموماً ایسا ہی ہوتا ہے، بہت کم کسی کے کو ذوق ہوتا ہے اور وہ صحیح وزن کے ساتھ شعر کہتا ہے. تو وہ اشعار، ایسے اشعار سامنے آتے تو سنتے ہی کہہ دیتے بھائی اس کا تو وزن ہی نہیں بنتا، یہ کیسے شعر ہے بھائی. اور ہم دیکھ رہے ہوتے، ہم سوچتے کہ نہیں اچھا بلا تو اس نے شعر کہا ہوا ہے، تو وہ دراصل اس وزن کو دیکھ لیتے تھے، وزن سے اندازہ لگا لیتے تھے. تو تشریع کی بات چل رہی ہے. تشریع وہ صنعت ہے کہ جس میں شاعر اپنا کمال دکھاتا ہے
اور وہ ایک ہی شعر کے اندر گویا یوں کہیں دو قسم کے شعر لے آتا ہے. کیا لے آتا ہے؟ دو قسم کے شعر لے آتا ہے. کس طرح؟ کہ بھئی دیکھیے شعر کا اختتام کس پر ہوتا ہے؟ ایک جیسے حروف پر نا، ایک جیسے حروف پر. وہ شعر کو اس طرح بناتا ہے، اشعار کو اس طرح بناتا ہے کہ ان کے آخری آخری ایک یا دو لفظوں کو اٹھا دیں تو پھر بھی شعر باقی رہتا ہے، پھر بھی وہ رعایت سجا باقی رہتا ہے، وہ قافیہ ہے، کیا ہے؟ قافیہ باقی رہتا ہے، پورا شعر ہوتا ہے. پہلے ایک قسم کا شعر تھا، اب جب آخر سے ایک ایک دو دو لفظ اٹھا دیے اب بھی شعر ہے، اب دوسری قسم کا شعر بن گیا، وزن بدل گیا، لیکن ہے پھر بھی وہ کیا؟ شعر ہی ہے. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو تشریع، تشریع کہتے ہیں وہ بنا البیت علی قافیتین، وہ بنا کرنا ہے، بنیاد رکھنا ہے شعر کی، علی قافیتین، کس پر؟ دو قافیوں پر. قافیہ تو کس کو کہتے تھے؟ آخری حرف جو آتا تھا، تو دو قافیے وہ لاتا ہے، یعنی آخر سے اڑا دیں گے ایک آدھ لفظ تو پھر بھی دوسرا قافیہ ہوگا اور وہ شعر پھر بھی پورا رہے گا، ادھورا نہیں ہوگا. تو کہتے ہیں ہوا بنا البیت علی قافیتین، وہ بنا کرنا ہے یعنی بنانا ہے شعر کو، بنیاد رکھنا ہے شعر کی، علی قافیتین، کس پر؟ دو قافیوں پر. بحیث اذا سقط بعضه کان الباقی شعرا مفیدا، اس طور پر کہ اگر اس شعر میں سے کچھ ساقط بھی ہو جائے، کچھ لفظ گر بھی جائیں، کان الباقی شعرا مفیدا، تو باقی کیا ہوتا ہے؟ وہ مفید شعر ہوتا ہے، فائدہ دینے والا شعر ہوتا ہے، یعنی پورا کلام ہوتا ہے. کقولہ، جیسے کہ ایک شاعر کا قول ہے، یا ایہا الملک الذی عم الوری ما فی الکرام له نظیر ینظر لو کان مثلک آخر فی عصرنا ما کان فی الدنیا فقیر معسر. اب دیکھیے بھائی، یہ شعر ہے، اگر پہلے مصرے کے آخر سے عم الورا کو اڑا دیں، دوسرے مصرے کے آخر سے ینظرو کو اڑا دیں پہلے شعر میں، اور دوسرے شعر کے اندر پہلے مصرے کے اندر سے فی عصرنا کو ختم کر دیں، اور دوسرے مصرے کے آخر سے معصرن کو ختم کر دیں، پھر بھی یہ شعر ہے، اب وزن بدل جائے گا، الگ قسم کا شعر بن جائے گا. جیسے انہوں نے دیا بھی ہے نیچے، پھر یہی شعر اب یہ بن جائے گا، یا ایہا الملک الذی ما فی الکرام له نظیر لو کان مثلک آخر ما کان فی الدنیا فقیر. دیکھیے اب بھی پورا معنی صحیح ہے اور الگ قافیے کا شعر بن گیا. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ دیکھیے پہلے یہاں یا ایہا الملک الذی، کس کو اڑا دیے، کن لفظوں کو ختم کیا؟ عم الورا کو. اور ما فی الکرام له نظیر، یہاں سے کیا ختم کیا؟ ینظرو. دوسرے شعر کے اندر لو کان مثلک آخر، یہاں سے کیا ختم کیا؟ فی عصرنا. اور آگے ما کان فی الدنیا فقیر، یہاں سے کیا ختم کیا؟ معصرو. تو پھر بھی کلام بھی پورا، شعر بھی پورا، اور اس کا وزن بھی پورا، لیکن پہلے وزن اور تھا، اب وزن اور ہے. کا قولی، جیسے ایک شاعر کہتا ہے، یا ایہا الملک الذی عم الورا، اے وہ بادشاہ کہ جو کہ عام ہے ساری مخلوق کو، جو عام ہے سارے مخلوق کو، یعنی جس کی حکومت ہے ساری مخلوق پر، یا یوں کہیں کہ جس کی سخاوت عام ہے کس پر؟ سارے مخلوق پر. یا ایہا الملک الذی عم الورا، اے وہ بادشاہ کے جو کہ عام ہے، یعنی سب پر ہے جس کی بادشاہت، عم الورا، جو عام ہے ساری مخلوق پر، یعنی ان سب پر اس کی حکومت ہے. ما فی الکرام له نظیر ینظر، نہیں ہے سخیوں میں، کرام جمع ہے کریم کی، نہیں ہے سخیوں میں له نظیر، اس کی کوئی مثال، اس کی کوئی ایسی مثال. نظیر النکرہ ہے، ینظر اس کے بعد فعل آیا، تو یہ اس کے لیے کیا بنے گا؟ صفت. تو نہیں ہے اس کے لیے سخیوں میں کوئی ایسی مثال، ینظر، جس کی طرف دیکھا جاتا ہو، جس کی طرف دیکھا جاتا ہو، یعنی جب لوگوں کو ضرورت پیش آئے اس کی طرف دیکھیں، اور اس بادشاہ کے علاوہ اور کوئی نہیں، سب اسی کی طرف دیکھتے ہیں. لو کان مثلک آخر فی عصرنا، اگر آپ جیسا کوئی دوسرا ہوتا ہمارے زمانے میں،
ما کان فی الدنیا فقیر معسر، تو نہ ہوتا دنیا کے اندر کوئی تنگ دست فقیر، تنگ ہاتھ والا جس کے پاس کچھ نہ ہو، ایسا کوئی فقیر نہ ہوتا. ترجمہ سمجھ میں آ گیا بھائی؟ یا ایھا الملک الذی عم الورا ما فی الکرام له نظیر ینظر، اے وہ بادشاہ کہ جو کہ عام ہے ساری مخلوق کو، نہیں ہے سخیوں کے اندر اس کی کوئی ایسی مثال جس کی طرف دیکھا جاتا ہو. لو کان مثلک آخر فی عصرنا ما کان فی الدنیا فقیر معسر، اگر آپ جیسا کوئی دوسرا ہوتا ہمارے زمانے میں تو نہ ہوتا دنیا کے اندر کوئی تنگ دست فقیر. فَإِنَّهُ يَصِحُ أَن تُحْذَفَ أَوَاخِرُ الشُّطُورِ الْأَرْبَعَةِ، بس کیونکہ صحیح ہے کہ حذف کر لیا جائے الشطور. شطر کسے کہتے ہیں؟ شطر کہتے ہیں جز کو اور حصے کو، اسی طرح نصف آدھے کو بھی کیا کہتے ہیں؟ شطرن کہتے ہیں، اور یہاں اسی معنی میں ہے. کیونکہ ایک شعر کے اندر کتنے مصرے ہوتے ہیں؟ دو مصرے، تو آدھا ایک مصرہ کیا ہے؟ آدھا شعر ہے. تو یہاں پر بھی فَإِنَّهُ يَصِحُ أَن تُحْذَفَ أَوَاخِرُ الشُّطُورِ الْأَرْبَعَةِ، کہ یہاں صحیح ہے کہ حذف کر لیا جائے چار نصفوں کا اواخر، یعنی چار مصروں کا کہ آخر کو اگر حذف کر لیا جائے تو بھی یہ صحیح رہتا ہے. وَيَبْقَى، اور باقی یوں باقی رہتا ہے. فَإِنَّهُ يَصِحُ، فَا تَعْلِيلِيَا ہے، فا کیا ہے؟ تعلیل. آپ نے اصول الشاشی اور نور الانوار میں پڑھا ہوگا کہ فا کبھی علت بیان کرنے کے لیے آتی ہے، یعنی اس کے ماں بعد ما قبل کی علت ہوتی ہے. کیا ہوتی ہے؟ علت. تو یہاں اور اس کا ترجمہ کیونکہ کے ساتھ کرتے ہیں یا اس وجہ سے، تو دیکھیے پیچھے شعر ذکر کے تشریح کی تعریف کی کہ وہ شعر کی بنیاد رکھنا ہے دو قافیوں پر، اس حیثیت سے کہ اگر کچھ حصہ اس شعر کا گرا بھی دیا جائے، وہ گر بھی جائے، پھر بھی باقی کیا رہتا ہے؟ مفید شعر. جیسے کہ شاعر کا یہ قول ہے فَإِنَّهُ يَصِحُ، کیونکہ یہ صحیح ہے کہ أَن تُحْذَفَ أَوَاخِرُ الشُّطُورِ الْأَرْبَعَةِ، أَن تُحْذَفَ أَوَاخِرُ الشُّطُورِ، کیونکہ صحیح ہے کہ حذف کر لیا جائے اس کے جو چار حصے ہیں ان کے آخر کو، ان کے آخر کو حذف کر لیا جائے. فَإِنَّهُ يَصِحُ أَن تُحْذَفَ أَوَاخِرُ الشُّطُورِ الْأَرْبَعَةِ وَيَبْقَى، بس یہ جو شعر ہے یہ صحیح ہے کہ حذف کر لیا جائے اس کے چار حصوں کے آخر کو، اس کے چار حصوں کے آخر کو حذف کرنا صحیح ہے. وَيَبْقَى، اور یہ باقی رہ جاتا ہے، یہ باقی رہ جاتا ہے. یا ایوہ الملک الذی، اے وہ بادشاہ کے جو، ما فی الکرام له نظیر، کہ نہیں ہے سخیوں میں اس کی کوئی مثال. لو کان مثلک آخر، اگر آپ جیسا کوئی دوسرا ہوتا، ما کان فی الدنیا فقیر، تو دنیا کے اندر کوئی محتاج نہ ہوتا. تو دیکھیے اب بھی معنی پورا ہے، شعر پورا ہے. المواربت، مواربت اگلی صنعت ہے. مواربت بھائی، مواربت، مواربت اس کو کہتے ہیں کہ متکلم اپنے کلام کو ابتدا سے ہی ایسے طریقے پر تیار کرتا ہے کہ اگر اس پر کوئی ناراض ہو اور گرفت کرنا چاہے تو وہ اس میں معمولی سی تبدیلی کر کے مواخذے سے اپنے آپ کو بچا لیتا ہے کہ میں نے تو یوں نہیں کہا تھا، میں نے تو یوں کہا تھا، پہلے ایک کلام کیا لیکن پہلے سے تیار کیا ہوا ہے کہ اگر وہ ناراض ہوا یا اس نے میرا مواخذہ کرنے کی کوشش کی تو میں اس کو کیا کر دوں گا، بدل، اس طرح بدل دوں گا، معمولی سی وہ تبدیلی کر دیتا ہے اور بات پہلے کچھ اور تھی پھر کچھ اور بن جاتی ہے. تو کہتے ہیں المواربت، مواربت جو ہے یہ ان یجعل المتکلم کلامہ، کہ وہ بناتا ہے متکلم اپنے کلام کو، بحیث،
اس طور پر کہ یمکنہ ان یغیر معناہ، کہ ممکن ہوتا ہے اس کے لیے کہ وہ اس کے معنی کو بدل دے، بتحریف او تصحیف او غیرہما. تحریف کہتے ہیں کلام میں رد و بدل کرنا، اور تصحیف بھئی وہ حروف کی وجہ سے کلام کو دوسری طرح پڑھ دینا، حروف میں اشتباہ وغیرہ کی وجہ سے، تو وہ کلام کے معنی کو بدل دیتا ہے، بتحریف اس میں رد و بدل کرتے ہوئے، او تصحیف یا اس کے حروف میں تبدیلی کرتے ہوئے، او غیرہما یا ان کے علاوہ میں، لیسلم من المواخذتی، تاکہ وہ سلامت رہے کس چیز سے؟ مواخذے سے، گرفت سے وہ بچ جائے، اس سے سلامت رہے. کا قول ابی نواس، جیسے ابو نواس شاعر کا قول ہے بھائی، ابو نواس ایک شاعر تھا اور اس نے ہارون الرشید کی مدح وغیرہ اور تعریف میں اشعار کہے. ہارون الرشید خلیفہ تھا تو اس کی مدح میں اشعار کہے، اور آپ جانتے ہیں بھائی کہ خلفاء اور بڑے سردار اور بادشاہ وغیرہ شعراء کو بڑا انعام دیتے تھے، کیونکہ عربوں کے ہاں اشعار بڑی تیزی سے مقبول ہو جاتے اور ہر طرف پھیل جاتے تھے. تو اس نے اشعار وغیرہ کہے لیکن ہارون نے کوئی اس کے اشعار کی طرف توجہ نہ دی، اس کو کوئی انعام وغیرہ نہیں دیا. تو اس نے پھر یہ شعر کہا، یہ شعر کہا، دیکھیے اگلا شعر، لقد ضاع شعری علی بابکم. لقد ضاع، ضاع یزیو کے معنی ضائع ہونا، لقد ضاع شعری، تحقیق میرے شعر جو ہے وہ ضائع ہو گئے، علی بابکم تمہارے دروازے پر، میرے شعر کیا ہو گئے؟ ضائع ہو گئے تمہارے دروازے پر. کما ضاع عقد علی خالصہ، عقد کہتے ہیں ہار کو، ہار، خالصہ یہ ہارون الرشید کی کوئی محبوب باندھی تھی تو اس کا نام تھا خالصہ. کما ضاع عقد علی خالصہ، جیسے کہ ہار ضائع ہو گیا خالصہ پر، اس نے ہار پہنا ہوا ہے تو یہ گویا ہار کو ضائع کرنا ہے، یہ اس قابل نہیں کہ اس کو ہار پہنایا جائے. تو یہ شعر اس نے کہا، لقد ضاع شعری علی بابکم، کی تحقیق میرا شعر ضائع ہو گیا تمہارے دروازے پر، کما ضاع عقد علی خالصہ، جیسے کہ ہار ضائع ہو گیا خالصہ پر. فلما انکر علیہ الرشید ذالکا، انکر علیہ الرشید ذالکا، یاد رکھیے عربی زبان میں کہتے ہیں انکر علیہ فعلہ، انکر علیہ فعلہ، جب کسی کے کام کو ناپسند کرتے ہوئے اس کو اس کام سے روکا جائے، منع کیا جائے تو کہتے ہیں انکر علیہ فعلہ، کسی کے کام کو ناپسند کر کے اس سے روکنا بھائی، تو اس کے لیے عربی میں کہتے ہیں انکر علیہ فعلہ. تو یہاں بھی اسی طرح ہے، فلما انکر علیہ الرشید ذالکا، تو جب ہارون الرشید نے اس کے اس کام کو، اس عمل کو، اس شعر کہنے کو ناپسند کرتے ہوئے اس سے منع کیا، یعنی وہ ناراض ہوا ہوگا اور کہا ہوگا تم نے کیوں کہا یہ شعر، تمہیں نہیں کہنا چاہیے تھا، تو قال، تو وہ شاعر کہنے لگا، لم اقل الا، میں نے تو نہیں کہا سوائے یہ کہ میں نے صرف یہ کہا تھا، میں نے تو یہ کہا تھا، آپ کو غلط شعر پہنچا ہے، میں نے یہ کہا تھا، لقد ضاع شعری علی بابکم کما ضاع عقد علی خالصہ. تو دیکھو ضاع عین کو اس نے حمزہ سے بدل دیا، ضاع، اب دیکھو یہ قریب قریب ہیں، ادائیگی میں بھی اور لکھنے میں بھی قریب قریب، کہ لقد ضاع، ضاع کے معنی چمکنا، روشن ہونا، کہ تحقیق میرا شعر روشن ہو گیا تمہارے دروازے پر، کما ضاع عقد علی خالصہ، جیسے ہار روشن ہو گیا کس پر؟ خالصہ پر، کہ میرا شعر چمکنے لگا تمہارے دروازے پر، جیسے کہ ہار چمکنے لگا کس پر؟ خالصہ پر. تو دیکھو اس نے تھوڑی سی تبدیلی کر کے اپنے آپ کو بچا لیا، اور پہلے سے یہ اس نے تیار کیا ہوا تھا کہ اگر وہ ناراض ہوا تو میں اس طرح کہوں گا. تو شاعر نے دیکھیے تھوڑی سی تبدیلی کی اور عین کو حمزہ سے بدل دیا، اب معنی کچھ کا کچھ ہو گیا بھائی، پہلے دیکھو خرابی بیان ہو رہی تھی اور اب تعریف ہو رہی ہے بھائی، تعریف ہو رہی ہے.
تو ہارون الرشید بڑا خوش ہوا اور اس نے شاعر کو بڑا انعام دیا. بھائی چلیے بس، ہذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.